وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا ابا الحسن يا امير المؤمنين، يا علي بن ابي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا. انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهتان عند الله اشفعي لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقك يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند يا أبا عبد الله يا حسن بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. الله. يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا الله يا ابا جعفر يا محمد ابْنَ علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا هجة الله يا خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها القادم يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الحادي النقي ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجهنا عند الله اشفع لنا يا ابا محمد يا حسن ابن علي أيها الزقي يا أسقري يا ابن رسول الله يا هجة الله يا خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله حاجة سنا کبیرہ صغیرہ اما فرما پرو امام زمان کے زہور میں تاجی عطا فرما ان کے عوان انسا میں شمار فرما امام زمان کو سلامت رکھ ان کے سلام تھی کہ صدقے میں ہمیں سلامت رکھ پروردگار جتنے مومنی اس وقت بیمار ہیں پروردگار بیمار کر بلا سک میں شفا عطا فرما خصوصا مولانا مقبور شم رضا سلیم ہوا ہے کافی مومن مومنات یہ سب بیمار ہیں پرودگاہ سب کو شفا کلیہ عطا فرما پر ہماری ہمارے ماہ روضوں کو قبول فرما ہماری روازوں کو قبول فرما قرآن مجید کی تلاوت ہم کر رہے ہیں پرود اس کو قبول فرما ہم سے کوئی کوتا ہی ہو گئے تو معاف فرما ہماری مشکلوں کو آسان کر دے ہمیں ولات امیر المومنین اور اذاداری اما حسین قائم رکھنے کی توفیق عطا فرما ربنہ تکبل من ان کان تصمیع العلیم بسم الله الرحمن الرحيم يا سادتي ومواليا إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم الفقر وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم من الله واستشفعت بكم من الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا موالي يا, يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولان الله عدا الله ظالمهم ومن الأولين والآخرين آمين يا رب العالمين صلوات بر محمد وعلى محمد اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للسباب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع إنك آل نقمه وعازم المتجبرين في مغزه الكبرياء والعزمة اللهم أزن في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدهتي واجب يا رحيم دعوتي واقل يا غفور قسرتي فكم يا إلهي من كربة قد فرستها وهموم قد كشفتها وقسرة قد قلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ غيبة ولا ولدا فلم يكن له شريك في الملك فلم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله. الحمد لله بجميع جمی كلها على جميع علا كلها الحمد لله الذي لا مزاد مزاد في ملكه ولا منازع لہو فی عمر الحمد الذي لا شریک لہو فی خلقه ولا شبيه لہو فی عظمته الحمد الفاشي في الخلق امره وحمده الزاہر بالکرم مجده الباسد بالجود یده اللذی لا تنقذ خزائنه ولا تجیده کسرت العطاء الا جودا و کرمہ انہو ہوا لغزیز البحاب اللہم انی اسالکا قلیلا من کسیر ما حاجة بي له عزيمة وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إنا عفوك عن ذنبه وتجاوزك عن خطيئته <coughs> و قا عن قان ظلم قا عن صطر قان قبی عملی كثير مقان کثیر جرمی کان من خطاب عتم غنی فی ان اصل ما سوج بح من الذیر من رحمتك وارت من قدرتك ما غرفتنی من اجابتک فسرت و ادعو کا, کا مستان سحلا خائفا ولا وجلا مدلن علی کا فی مقصد تو فی ہے لیک فین ابتا غنی اغتب تو بجہلی علیک ملق اللہ اللذی ابتا غنی ہوا خیر لی لعلم کا الامور فلم ار مولا كريما اصبر على عبد لئيم من منك علي يا رَبِّ انك تدعوني فولي عنك وتتحبب الي فتبغض اليك وتتودد الي فلا اقبل منك كان لي يتطول عليك فلم يم نوقا ذلك من الرحمات لي والاحسان الي وتفذ علي بجودك وكرمك فرحم عبد الجاهل وجوده علي بفضلك بفضل احسانك بفضل انك جواد كريم ان الحمد لله مالك الملك مجر الفلك مسخر الرياح خالق الاسباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول اناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فال زل جلال والاکرام والفضل والانعام اللذی بغدا فلا یرا وقربا فشاہد شاہ تبارک و تالہ الحمدللہ اللذی لیسا لہو مناظا یعادلو لو فلا شبی یوشا کہ لو بلا ظہیر یوگا بعزته الغزماء، فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل دیست وانا غاسي کا مغلیہ علي فلا جی فَكَمْ مِنْ مَعِبَةٍ حَنِيَةٍ قَدْ اَقْطَانِي مَغَزِيمَةٍ مَخُوفَةٍ قَدْ كَفَانِي وَبَهْجَةٍ مُونِقَةٍ قَدْ اَرَانِي فَأُسْنِي عَلَيْهِ خَامِدًا وَأَسْكُرُهُ مُسَبِّحًا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَا يُهْتَكُ حِجَابُهُ ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب عمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويزع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين الحمد قاسم قاس مل جبارین مبیر ظالمین مدر کے لار تاريخ المستصرخين موزع موزع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الارز وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ما يطعم ولا يطعم ما يميت ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وامينك وسفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك محافظ سر کا و مبلغ رسولاط افضلا و واجملا و ملا وازق وان واطیہ با و تھرا واسنا واکس رام تا و, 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 و بارگتا و ترحمتا و تحن تاب و سلم علی عحد من بقد کا ومبیاق و رسول کا وصف وطق بحل من خلقك اللهم وصل على علي میرمنيں و وبسي رسول رب العالمين قد كا بلیكا باقي رسول کا بخجت كا وایت کل کبری ونا بائلغین وصلی علی صدیقۃ الطاہرہ فاطمہ سیدۃ نساء العالمین وصلی علی سبت الرحمہ وایمام الهدى الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وسلم على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك

اللہم جعل فدہ غیائے لکتاب اکم القائم بدینک استخلف فی الارض کم استخلفت اللذین من قبل مکن لہو دینہ اللذیر تزیتہو لہو عبدالو من بعد خوفی امنا یعبدو کلا یشرک بکا شیعا اللہم عزہ وعزز بہ وانصر ہو وانتصر به منصور نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا وجعل له من لدنه سلطانا نصيرا اللهم اعز به دينك وسنته نبيك حتى لا يستغفى بشيء من الحق مخافة عهد من الخلق اللهم ان نرغب لق في دولته كريمه تقيز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله فتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاقتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما قرفتنا من الحق فخم الله وما قصرنا عنه فبلغنا اللہم المنبہی شغاسنا وشعب بہی صدغنا وارتق بہی فتقنا وکسر بہی قلتنا معاز بہی ذلتنا واغن بہی عائلنا واغس بہی عن مغرمنا واجبر بہی فقرنا وسد بہی خلطنا ویسر بہی قسرنا و بیز بہی وجوہنا و فکہ بہی اسرنا و انجح بہی طلبتنا و انجز بہی موغیدنا و بہی دعوتنا و آتنا بہی سولنا و بہی من الدنیا والا آمالنا وغاتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين يا خير المسؤولين وغسغ الموتين اشف به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا. واهدنا به لما اختلف فيه من الحق باذنك. انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا. اله الحق امين. اللهم انا نشكو اليك فقد نبينا صلواته عليه وعليه. وغيبة ولينا وكسرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتزاهر الزمان علينا فصل على محمد باله وإن على ذلك بفتح منك تعجله وبزر تكشفه ونصر تعزه و سلطان حقن تذرو برحمت بن کا تجل لنا وقافۃن بن کا طلب سنا برحمت کے یار ایک سر فاتحت બાલ મોહમ્મદ એ વાળ મહંમદ સલવાત પાયો તથા બહેનો સલામવાલિક આજે પાછી એક આપણા આગળ સમાચાર ખરાબ આવ્યા જે મુસ્તાક કાસમ જે અલ્લાહની રહેમત પહોંચી ગયા એના માટે આપણે કાંઈ કરી તો નથી શકતા ખાલી દુઆ કરી શકીએ છીએ ફાત્યા પડી શકીએ છીએ અને એને નમાજ વહેશતમાં આપણે જરૂર યાદ કરીએ બાકી રાજપાળ ફેમિલી સહનાજબાઈની જે ફેમિલી છે એના રિશ્તેદારો બધાને આપણે સબર આપે એવી અલગ દુઆ કરે અને જમાત સાથે છે તમારા ગમમાં જ્યારે બી તમને કાંઈ બી જરૂર હોય તો પ્લીઝ અમે અહીંયા છે આખી જમાત તમારા સાથે છે તમારા ગામમાં કાંઈ બી જરૂર હોય તો તમે આવીને કહી શકો છો બરા મહંમદની વાલે સલવાત મેસેજ આવ્યો છે કે કાલે નમાઝ વહેશતમાં મારુમને યાદ કરજો વધારે કહેવામાં આવ્યું છે કે મગરીબ ઈશાની નમાજ પછી પડો તો વધારે બેટર છે તો પ્લીઝ યાદ કરજો મારુમને નમાઝ વહેશતમાં અને દુઆ કરે કે એને અલ્લાહ જન્નતમાં અલી દરજ્જો ઇનાય કર ચૌદ માસમાં ઇસ્લામની બાજુમાં જગાતા ફરમાવે ઈન્શાલ્લા એક સુરત ફાતિયાની રિક્વેસ્ટ છે જે એ આપણે પ્રોગ્રામ સ્પોન્સર કર્યા છે અને આજની ઇફ્તારી બી જે હતી જેના એના બી મરહુમિન માટે અલાદીન ફેમિલીના મરહુમિન માટે મરહુમ હૈદર અલી ભીમાની મરહુમ ફિદા હુસેન માસ્તર મરહુમા મરિયમભાઈ માસ્તર મરહુમ આઉન અલી ભારવાની મરહુમા કુલસુમભાઈ ભારવાની મોતીજીના કલાની ફેમિલીના મરહુમિન માટે મરહુમ રજબ અલી લાલજી બીજાની મરહુમા સિરીનભાઈ બીજાની મરહુમ અબ્દુલ રહીમ મરહુમા ફાતમાબાઈ મરહુમા શેરબાનુભાઈ ઇબ્રાહીમ મરહુમ અસગર અલી મરહુમ હાજી એવાજ અલી મરહુમા રૂઝે અને મરહુમમાં હલીમ એની રૂહના સવાબ માટે એક સુરતુલ ઉલ ફાતેહ આજની જે ઇફતારી હતી એના મરહુમિનના ઋહસો માટે સિનિયર સિટીઝન તરફથી આજની ઇફતારીનો ઇંતજામ કરવામાં આવ્યો હતો તો સિનિયર સિટીઝનના ગ્રુપના જેટલા બી મેમ્બરો છે એ લોકોના મરહુમિન માટે એક સુરત ઉલ ફાતેહા અને એક સુરત ઉલ ફાત્યા આપણે હમણાં આટલા દિવસ થયા એના માટે દુઆ માંગતા હતા એની જિંદગી માટે પણ અલ્લાહ એને બોલાવી લીધો એની જિંદગી પૂરી થઈ ગઈ તો આપણે એના માટે એક સુરત ઉલ ફાત્યાની રિક્વેસ્ટ કરી છે بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر صلوا على محمد وعلى محمد شب قدر شب قدر بہت نزدیک ہے اور اس کی تیاری کوئی معمولی تیاری نہیں ہے ہر کوئی اہم کام اگر ہم انجام دیں تو اس سے پہلے کچھ پریپریشن ہوتی ہے مینٹلی فزیکلی ایموشنلی سائیکولوجیکلی روحانی حوالے سے بھی تو یہ اس کی پریپریشن بہت ضروری ہوتی ہے اور خاص طور پہ جب یہ شب قدر کا جب نام آتا ہے تو اس میں قدر تو ہے ویلیو جسے ہم کہتے ہیں یعنی ویلیو والی رات ڈیسٹینی کو چینج کرنے والی رات لیکن اس کے پیچھے ایک شب کا بھی ہے نائٹ نائٹ دیکھیے دنیا میں ایک دستور ہے ایک کامن اصول ہے ایک پرنسپل ہے گیو اینڈ ٹیک ہے نا دیں گے ملے گا ہم ہماری کتنی حاجتیں ہیں ہماری کتنی وشیز ہیں ہم جب اپنی وشیز جب مانگتے ہیں تو کچھ تو دینا پڑے گا نا شب قدر بھی کچھ مانگتی ہے ہم سے شب قدر کی جو بھی راتیں ہیں وہ بھی ہم سے کچھ مانگتی ہے ہم اگر اس رات کو کچھ مانگتے ہیں تو وہ بھی ہم سے کچھ مانگتی ہے اس سے پہلے کہ میں کچھ اس کے بارے میں زیادہ یعنی بیان کروں شب قدر کے حوالے سے ایک چھوٹی سی ایک داستان ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے زمانے میں کچھ لوگ ان کے اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے بیٹھے ہوئے تھے اور سرور کائنات نے بنی اسرائیل کے کچھ چار افراد کے بارے میں منشن کیا نام نہیں پتا لیکن چار افراد کے بارے میں اونلی فور پیپل اب یہ چار افراد کیا کرتے تھے ایٹی ایئرس کتنا ایٹی ایئرس کنٹینیوسلی اللہ کی عبادت کرتے تھے کوئی گناہ نہیں کوئی کچھ نہیں اللہ کی عبادت اس قدر عبادت چار افراد بنی اسرائیل کے تو اس زمانے میں ایک لوگ جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے نا ان کے اندر بھی ایک تمنا جاگی کہا کہ ہماری عمر تو اتنی ہو نہیں سکتی کبھی کسی کی عمر چھوٹی کبھی کسی عمر کی بھری تو ہم یہ ثواب سے تو محروم رہ گئے ایک انہوں نے امید کی لیکن ریگریٹ بھی ہوئے ایٹی ایئرس ناٹ جوک تو سور کائنات نے فرمایا نہیں فکر نہیں کرو ایک رات اللہ نے میری امت کے لیے رکھا ہے کہ اللہ سچ میں کہا ہاں بس اس رات کو تم جاگ جاؤ اس رات کو تم اللہ کی عبادت کرو وہ رات کو تم پہچانو گویا ہزار سال کی عبادت سے بہتر کتنے سالوں سے صرف اسیس یعنی آپ سوچیں ایٹی ایئرز نہیں اس سے زیادہ تم کو ثواب ملے گا تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ رات جو ہے وہ ہم کو مس نہیں کرنی ہے اس رات کو جتنی بھی انسان کوشش کرے اللہ کے ساتھ قریب ہو جائے دیکھیں جس طرح سے کوئی عمل ہوتا ہے نا عبادت جو ہوتی ہے ایسے اس کو رسم اور رواج کے طور پہ نہیں کرنا کہ بھئی ہم نے پوری لسٹ دعاؤں کی تیار کر لی پندرہ بیس پچیس اور پوری رات جاگتے رہے یہ ٹک کر دیا یہ ٹک کر دیا یہ ٹک کر دیا یہ پڑھ لیا یہ پڑھ لیا بات ختم رات گئی بات گئی ایسا سسٹم ہم کو نہیں رکھنا ہم کو معرفت کے ساتھ جاگنا ہے حکمت مانگتی ہے یہ رات ہر عبادت کے پیچھے ہر عمل کے پیچھے ہر واجبات کے پیچھے اللہ اس کے پیچھے ایک حکمت کو چھپا رکھا ہے جیسے کہ نماز کو لے لیجئے نماز کے پیچھے کیا حکم ہے نماز کے پیچھے کیا حکمت ہے تاکہ انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو سرینڈر کر لے گناہوں سے بچ جائے حکمت ہے اس کی روزے کیا کیا ہے کہ صبح سے لے کے شام تک وہ بوکھا پیاسا ہے تاکہ جو غریب ہیں ان کی پیاس کو سمجھیں اور قیامت کی پیاس کو یاد کرے خدا کے لیے حج کیا ہے اس کے اندر بھی حکمت چھپی ہوئی ہے زکوٰۃ کیا ہے تاکہ غریبوں کا احساس ہو پریشان کن لوگوں کا احساس ہو حج اس کی فلسفی کیا ہے اللہ سے قربت حاصل کرنا لوگوں کو پہچاننا امیری اور غریبی کا یہ ٹائٹل اپنے اس میں سے نکال دینا یہ ساری چیزیں فلسفی ہے نا اسی طرح سے عبادت کوئی رسم اور رواج نہیں ہوتی یہ رات کا جاگنا اللہ اکبر روایتوں میں آیا ہے امام جعفر و فادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ راتوں کو جاگنے کی فضیلت اللہ نے اتنی عطا کی ہے کہ اس کے پچھلے گناہ اللہ معاف کر دیتا ہے اتنی فضیلت کیوں رکھی ہے آخر وجہ کیا ہے اس کے پیچھے کیا فلسوفی اللہ نے رکھی ہوئی ہے بہت شارٹ ٹائم کے اندر میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں آگے جا کے ہم کنٹینیو کریں گے اس کے اندر اللہ نے یہ رکھی ہے تاکہ میرا بندہ علم اور عبادت کر سکے علم بھی حاصل کرے حکمت بھی حاصل کرے اور ساتھ میں ساتھ عبادت بھی کرے راتوں کی ویلیو کو سمجھیں دوستو راتوں کی ویلیو کو سمجھیں یہ راتیں افضل ہو جاتی ہے دن کے دنوں سے توجہ رکھیے یہ راتیں افضل ہو جاتی ہے دن کے دنوں سے آپ دیکھیں اس رات کے پوشن میں انسان کیا کرتا ہے جب جاگتا ہے تو ڈرامے دیکھ کے اپنا ٹائم پسار کر دیتا ہے فلمیں دیکھ کے انسان ٹائم پسار کر دیتا ہے یہ راتیں حکمت والی راتیں ہیں اس راتوں کے کچھ حصوں میں اللہ اپنے لیے چنا ہوا ہے تاکہ میرے بندے اس رات کو آئے اور مجھ سے قریب ہو جائے اور میں اس کی ڈیسٹنی کو چینج کر دوں اس کی لائف کو چینج کر دوں دیکھیں شب برات یہ بھی رات ہے شب جمعہ یہ بھی تو رات ہے شب یعنی آپ دیکھیں یہ شب کی را, یہ راتوں کی فضیلت بتائی گئی ہے یہاں تک کہ صرف یہی نہیں بلکہ ڈیسٹینی بھی رات ہی کو چینج ہوتی ہے رات ہی کو چینج ہوتی ہے ڈیسٹینی دیس, اور آپ خود دیکھیں شب ہجرت جو مولا اے کائنات امیر المومنین رسول کی جان بچانے کے لیے بستر رسول پر سوئے وہ رات ہی تو تھی نا وہ رات ہی تو تھی اور وہ ایسی رات تھی کہ بھائی ورنہ علی تو پوری رات عبادت کرتے تھے مولا کائنات نے کیا فرمایا ان نمت الل دیا تو نفسی وہ ان نمت نہور دیا تو اگر میں نمت الل اگر میں رات کو سو جاؤں تو اپنے نفس کو کھو بیٹھوں اور اگر میں دن کو سو جاؤں تو اپنی پبلک کو اپنی رعیت کو اپنی پبلک کو میں کھو بیٹھوں یہ مولا ایک کائنات بھی رات تھی نا اور جب مولا سے جب پوچھا گیا کہ شب ہجرت آپ نے کیسے پائی تو کیا فرمایا ارے تلواروں کے سائے میں جب چہرہ ہٹایا تو کہا محمد کہاں گئے تو علی کا کیا جملہ کیا مجھے سونپ کے گئے تھے کیا میرے حوالے کر کے گئے تھے تو جب پوچھا گیا کہ آپ نے پوری رات کیسے گزاری کہا کہ ایسی نیند مجھے آئی جو کبھی زندگی میں نہیں آئی اللہ حب. حالانکہ تلواروں کے سائے میں یہی تو رات تھی نا یہ رات تھی اس رات کا کچھ پوشن ڈیسٹنی کو چینج کرنا ہے لائف کو چینج کرنا ہے رات کو سوئی ایران کا ایک بہت بڑا ریسلر تھا بہت اسٹرانگ بہت بڑا اسٹرانگ وہ بہت ریسلر تھا یہ اس کا انٹرویو لیا گیا کہا کہ تم سے تیری نظر میں اسٹرانگیسٹ پرسن کوئی ہے تو جتنے بڑے ریسلر تھے وہ ٹی وی دیکھ رہے تھے سبھی کو لگا کہ وہ شاید میرے نام لے گا میرا نام لے گا ہم بھی اپنے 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 ٹائم پہ اسٹرانگیسٹ پرسن تھے لیکن اس نے ایک جملہ کہا کہا میری نظر میں سب سے زیادہ اسٹرانگیسٹ پرسن وہ ہے کہ جو رات کی تاریکی میں وہ سویا ہو اور اپنے کمبل کو اٹھا کے اللہ کی عبادت کر رہا ہو سب سے زیادہ اسٹرانگیسٹ پرسن یہ ہے تو پلیز میں نوجوانوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں الحمد نوجوان جاگتے ہیں اللہ سے میں میں اپنی بات کر رہا ہوں اور تاکہ میں اپنے آپ کو بھی میں اس اس عظیم عمل میں اپنے آپ کو بھی شامل کر سکوں یہ رات ڈیسٹنی چینج کرنے والی رات ہے یہ راتوں کے کچھ پوشنز جو ہے یا علم حاصل کریں یا پھر عبادت حاصل کریں علامہ تبا تبائی کی جو تفسیر میزان جو تھی وہ شب قدر میں کمپلیٹ ہوئی تھی ڈیٹیل آئے گی انشاءاللہ موقع ملے گا تو شب قدر کی رات کو علامہ تبا تبائی کی تفسیر میزان کمپلیٹ ہوئی تھی بس زحمت آپ کی تمام کر رہا ہوں علامہ میر حسین حامد لکھنوی بہت جلیل و قدر ہستی گزری تھی وہ فرماتے ہیں کہ شیخ مفید علیہ رحمہ یہ فرماتے ہیں کہ وہ ہمیشہ یعنی آغا ہمیں ہی بتاتے ہیں کہ اللہ نے ان کو جو اسٹیٹس دیا ہوا ہے شیخ مفید علی الرحمہ کوئی, کوئی مذاق نہیں ہے آج شیعت کا بیز ایسے ایسے علماء کی بدولت آج بچا ہوا ہے فرمایا کہ وہ رات کو جب اٹھتے تھے نا تین کام کرتے تھے بس تین کام کرتے تھے پہلا اسٹڈی کرتے تھے مطالعہ کرتے تھے کچھ رات کا کچھ پوشن اور اس میں انسان کی میموری جو ہے نا وہ شارپ ہو جاتی ہے کیونکہ ساری نیگیٹو انرجی سوئی ہوتی ہے ساری نیگیٹو انرجی سوئی ہوتی ہے یہ ایڈوانٹیج ہے اگر سٹڈی کرنا ہو جلدی اٹھے سٹڈی کرنا ہو اس میں وقت میموری شارپ ہوتی ہے کوئی بھی اگر ڈیزیشن لینا ہو نا اپنے کام کا کوئی پلاننگ کرنی ہو تو رات کو اٹھو پلاننگ کرو وہ پلاننگ آپ کا سکسیسفل جائے گا کیوں کیونکہ ساری نیگٹیو انرجی سوئی ہوئی ہوئے آپ اکیلے پوزیٹیو انرجی ہو آپ کو آپ جلدی اپنی ڈیسٹنی تک پہنچ سکتے ہو ڈیسٹینیشن تک پہنچ سکتے ہو اپنی ڈیسٹنی چینج ہو جاتی ہے تو شیخ مفید پہلا کام کیا کرتے تھے مطالعہ کرتے تھے اسٹڈی کیا کرتے تھے اور دوسرا فرماتے ہیں کہ وہ نمازیں پڑھا کرتے تھے تحجد کی نماز ہے بہت ساری نمازیں ہیں یہ پڑھا کرتے تھے اور اس کے بعد تلاوت قرآن مجید کیا کرتے تھے رات کی تاریکی میں جب کوئی بندہ تلاوت قرآن مجید کرتا ہے تو فرشتے ایک آپس میں گفتگو کرتے ہیں کہ اس گھر سے کون سا نور نکل رہا ہے ذرا ہم دیکھیں تو سہی یہ قرآن مجید کا نور ہے کہ جو بندہ رات کی تاریخی میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہے آپ کی زحمت کو میں تمام کیا اللہ سبحانہ تعلیٰ شب قدر کی رات میں جاگنے کی اور بلکہ تو ابھی تو پندرہ راتیں باقی ہے بس آپ سمجھیں کہ آدھا ماہ مبارک کے رمضان تو ہم سے رخصت ہو گیا ہے یہ پروردگار ابھی تک اگر تم ہماری عبادت کو قبول نہیں کیا ہے تو پلیز آئندہ جو آنے والی راتیں ہماری عبادت کو قبول فرما پروردگار جو مرحومین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں کل تک تو وہ ہمارے درمیان تھے اور وہ آج اللہ کے قریب ہو چکے ہیں اور وہ بھی کتنی عظیم راتوں میں وہ بھی کتنی عظیم راتوں میں ہمارے مرحوم مشتاق قاسم ان کے پروردگار ان کے درجات کو بلند کرے پروردگار ان کی جو قبر کی منزلیں ہیں ان کو آسان کرے پروردگار ان کو اور تمام مرحومین کو جوار معصومین میں جگہ عنایت کرے اور اہل و عیال کو فیملی کو ریلیٹیوز کو صبر جمیل عطا کرے اور جو بھی بیمار ہے بیمار ہے کربلا کا واسطہ انہیں شفا کاملہ عطا فرما جو بھی حج و زیارت کے متمنی مطلب ان کو حج و زیارت سے مشرف فرما پروردگار جو یہاں پہ مومنی تشریف فرما ان کی تمام حاجتیں ہیں ان کی تمام حاجتوں کو برلا اور امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما ربنا تقبل منا ان کا انت سمیع العلی متوجہ زیارت تزدحى السيدة نساء العالمين السلام عليك يا مولاي يا أبا محمد الحسن المجتبى السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك يا مولاي يا زين العابدين السلام عليك يا مولاي يا محمد الباقر السلام عليك يا مولاي يا جعفر الصادق. السلام عليك يا مولاي يا موسى الكاظم. السلام عليك يا مولاي يا علي الرضا. السلام عليك يا مولاي يا محمد الجواد. السلام عليك يا مولاي يا علي الهادي. السلام عليك يا مولاي يا حسن العسكر السلام عليك يا مولاي يا صاحب الزمان السلام عليك يا مولاي يا شريك القرآن والصلاة والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته وصلى على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك لحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعه وفي كل ساعه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم oh. صل على oh.